فیک اسٹوڈیو کے معزز ناظرین، السلام علیکم۔ فلسطینی بچوں کی امت مسلمہ سے اپیل، دل دہلا دینے والی ویڈیوز وائرل۔ اسرائیلی بمباری سے اب تک 10,000 سے زائد فلسطینی بے گھر اور کئی محلے اجڑ گئے۔ 10 سالہ فلسطینی بچی ندین عبداللطیف کی فریاد کی امت مسلمہ کی غیرت جگانے کی کوشش۔ غزہ میں اسرائیلی بمباری سے تباہ گھر کے ملبے کے ڈھیر پر کھڑی بچی کا کہنا ہے کہ میں چاہتی ہوں کہ میں اپنے لوگوں کے لیے کچھ کروں، مگر کیا کر سکتی ہوں؟ میں تو صرف 10 سال کی ایک بچی ہوں۔ میں ڈاکٹر بننا چاہتی ہوں۔ اپنے بس میں جو بھی ہو وہ کرنا چاہتی ہوں۔ کیا ہمارا قصور صرف یہ ہے کہ ہم مسلمان ہیں؟ فلسطینی بچی کی دل دہلا دینے والی گفتگو آپ بھی سنیں۔ I'm always sick. I'm always, I don't know. I can't do anything. You want all of this. What do you expect me to do? Fix it? I'm only 10. I can't even do anything in this war. I just want to be a doctor or anything to help my people, but I can't. I'm just a kid. I don't even know what to do. I get scared, but not really that much. I do anything for my people, but I don't know what to do. I'm just 10. I'm just 10. All of this, when I see, I literally cry every day, saying to myself, why do we deserve this? Why? What did we do to this? My family said they just hate us. They just don't like us because we are Muslims. Why does Muslims act for you like that? You see all of the kids around me? They're just kids. Why wouldn't you just send a missile to them and kill them? It's not fair. It's not fair. ایک فلسطینی بچی اپنی ماں سے کہہ رہی ہے کہ میں مرنا نہیں چاہتی، نہ ہی آپ لوگوں کو مرتا دیکھ سکتی ہوں۔ کہ ابھی گھر تباہ ہو جائے گا، اور اس کی ماں اسے حوصلہ دیتی ہے کہ انشاءاللہ کچھ نہیں ہوگا۔ واللہ یہ ویڈیو تو بندے کو رلا دیتی ہے۔ اللہ عمرك کا ماما، ما رح تموتي والله بإذن الله، رح تضلك عايشة. ليه تموتي يا عمري؟ مين قال بدك تموتي؟ مين قال ماما؟ لا يا خيك تنهد الدار. لا يا ماما ما بتنهد الدار، ما تقلق. خايفة احنا كلنا نموت. بچے تو بچے ہوتے ہیں، اپنی جان سے زیادہ ان بچوں کو اپنی بے زبان مچھلیوں کی زیادہ فکر ہے۔ گھر تباہ ہو گئے، لیکن ننھے فلسطینی بچے ننھی منی مچھلیاں بچا کر خوش ہیں۔ طلعناها، انقذناها من الدار، نها، والحين عم اطفيت النار ونقذهم. کیا ہم دہشت گرد ہیں؟ فلسطینی بچے کا سوال۔ دول يا اهل العرب، يا عرب، يا كل الدول النامي، يا الخلايا النامي، اصحوا حالكم. نحن عندنا الله، اليوم مدتنا برح انك عينات وطائفات، ان الله وهذا انشروها، اما راح امسكوا انشروها كل الدول. كل يوم ابي راح شهداء، لك اطفال اطفال، نحن ارهابيين نحن. ایک بہادر فلسطینی بچی کے جذبات آپ بھی سنیں۔ سرة واحدة من الرحمة، أنتم أيها المسكت الظلمة، أنتم يا أبناء اليهودية، والله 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 سنحرر فلسطين، والله والله سنسجد ركعات شكر لله، ولكن في المسجد الأقصى إن شاء الله سنحرر فلسطين، وسنطردكم وسندوس على آخر جثة صهيوني لعين في غزة لأرجلنا الشريفة، سندوس عليكم إن شاء الله. یہ فلسطینی بچی جس کا گھر تباہ کر دیا گیا، غاصب یہودیوں کی جانب سے جب اس سے پوچھا گیا کہ آپ کا کیا حال ہے، تو بچی بڑے حوصلے سے کہتی ہے کہ الحمدللہ۔ او بھائی، تمہارے مصائب کیا ہیں؟ ایمان کے سبق ان لوگوں سے سیکھو کہ جن سے سب کچھ چھین لیا گیا، اور وہ پھر بھی اللہ کی حمد و ثنا بیان کرتے ہیں۔ اجى عنا بوم بانج وكسروا الشبابيك وكل الشبابيك وما ضلش حاجة. وش عملت انت؟ وانا خفت عشان صغيرة.
وكمان والمطبخ هاي كمان المطبخ كمان هو كمان اتكسر الشبابيك اللي بالمطبخ وكل الشبابيك اتكسروا. نضل فينا حاجة بكرة نجيب الزلمة عشان يجي يبني لنا. एक छोटी सी फलस्तीनी बच्ची की पुकार خواتین و حضرات لیٹسٹ ویڈیو دیکھنے کے لیے اس ویڈیو کو لائک شیئر اور ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں تھینکس فار واچنگ اللہ حافظ